دیکھیں حذیفہ، بات یہ ہے کہ جھوٹ کی تو اپنی ایک الگ سی نحوست ہے اور شریعت نے اس کو منع کیا ہوا ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بات بھی ہے کہ اگر جو جھوٹ نقصان والا ہو کہ کسی کی ذات کو اس سے نقصان پہنچے، تو وہ جھوٹ جو ہے وہ زیادہ اور اس کی قباحت بڑھ جاتی ہے۔ کسی مسلمان کو یا کسی بھائی کو اگر ہم صرف اس کی ترغیب کے لیے کوئی اس طرح کے الفاظ کہتے ہیں جو حقیقت پر مبنی نہ ہو، یہ ایک جھوٹ نہیں ہے۔ جھوٹ کہتے ہیں خلاف واقعہ کو، کہ جو ہوا نہیں ہے اس کو۔ ایک یہ ہے کہ ہم صرف ایک اس آدمی کو خلاف واقعہ، جو بات مطلب جو چیز ہوئی نہیں ہے اس کے بارے میں ہم اس سے بات کر لیں، تو امید ہے کہ اللہ ہماری نیت پر ہمیں نہیں پکڑیں گے، لیکن ایسا نہ کیا جائے تو بہتر ہے۔